موت سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اکبر تمہیں معلوم ہے کیا مانگ رہے ہو موت سے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اس عالم غربت میں تمہیں جانے تو کیسے اس دشت مصیبت میں تمہیں جانے تو کیسے اس وقت قیامت میں تمہیں جانے تو کیسے مرنے کی رضا مانگ رہے ہو اکبر تمہیں معلوم